वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर ख़ान, और आज मैं आपके साथ जो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान और इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ अफ़गानिस्तान के बीच में जो जंग, एक एपिसोडिक जंग कह सकती हैं, कभी हो रही है, कभी नहीं हो रही है, कभी हो रही है, कभी नहीं हो रही है, इस तरह से जो चल रही है, ये लो इंटेंसिटी वॉर कहिए, बट विथ वेरी हाई कैजुअलिटीज़ एक्चुअली, पीरियोडिकली, एपिसोडिकली, उसके बारे में आपसे चंद ख्यालात शेयर करूँगा. आई एम नॉट ऑन ईदर साइड ऑफ इट, इसलिए जो पर्सपेक्टिव मैं लेकर आ रहा हूँ, इट्स गोइंग टू बी वेरी डिफरेंट फ्रॉम अदर पर्सपेक्टिव्स. तो मैं इस कॉन्वर्सेशन का जो टाइटल दिया है वो है, हम तो डूबे हैं सनम तुमको भी ले डूबेंगे. हम तो डूबे हैं सनम तुमको भी ले डूबेंगे. दिस इज़ आई थिंक द मैसेज फ्रॉम अफ़गानिस्तान टू पाकिस्तान. तो 2021 से, जब से अफ़गानिस्तान दोबारा आज़ाद हुआ है फ्रॉम कॉलोनियल इम्पीरियल ऑक्यूपेशन, अमेरिका ने 2001 से लेके 2021 तक तकरीबन 20 साल उसको ऑक्यूपाई किया. अमेरिका की तारीख़ में सबसे लंबी जंग यही थी, और फिर वहाँ से बड़े बेआबरू होके तेरे कूचे से हम निकले, उस तरह से अमेरिका ने फिर अपनी दुम दबाकर वापस आ गए यहाँ पर. और उसका अभी भी मतलब बाज़ लोगों को बहुत असर है उनके ऊपर, ख़ासतौर से वो लोग जो जाके सर्विस किए. मैंने कई लोगों से मिला हूँ, उस फ़ौजियों से, अमेरिकन, जो कहते हैं कि हमने इतनी मेहनत की टू इम्प्रूव द सोसाइटी, और थोड़ी देर रुक जाते तो शायद बेहतर हो जाता. वाई डिड वी कम बैक. बाज़ ये कहते हैं कि क्या फ़ायदा हुआ, हम गए जब तालिबान थे, हम छोड़ के आए तो भी तालिबान हैं. तो दे सी नो बेनिफिट. ये है कि ठीक है, थोड़ा बहुत आईसिस और अलकायदा कमज़ोर हो गया, और उसमें अमेरिका को हिट करने की काबिलियत ख़त्म हो गई. देखिए, अब वेस्ट को अब ख़तरा नहीं रहा अलकायदा से या आईसिस से. आईसिस बस अपने नेबरहुड में, अलकायदा और आईसिस बस वहीं मुस्लिम मुल्कों में वो थ्रेट कर रहे हैं. थोड़ा बहुत चाइनीज़ और रशियंस को और शायद इंडिया को थोड़ा बहुत उनसे थ्रेट है, बट दे आर नॉट वेरी एक्टिव. उनमें काबिलियत ही नहीं रही. तो दैट इज़ द एडवांटेज ऑफ दिस. जो अमेरिका की अफ़गानिस्तान में जंग हुई, उससे हट कर अगर तालिबान वाज द टारगेट, टू रिफॉर्म तालिबान, टू मेक डेमोक्रेसी इन अफ़गानिस्तान, जिस तरह से ईरान के बारे में भी, रिजीम चेंज के बारे में बात कर रहे थे डोनाल्ड ट्रंप ने, वो सारा का सारा तो नाकामयाब रहा. तो 2021 के बाद से जब तालिबान आए, तो यू मस्ट कीप इन माइंड कि पाकिस्तान ने एक तरह से एक डबल गेम खेला था. वो अमेरिका के साथ भी थे और अफ़गानिस्तान में तालिबान के साथ भी थे. तो मतलब तालिबान उन्हीं की बनाई हुई चीज़ है. सऊदी अरब, अमेरिका, सऊदी अरब के पैसे कहते हैं, सऊदी अरब की आइडियोलॉजी, पाकिस्तान, आईएसआई की जो हामिद गुल नाम के एक जनरल थे, ये उनकी पैदाइश है. इन लोगों ने इसको क्रिएट किया, तालिबान को, इनिशियली, एंड दे एमर्ज. देखिए, तालिबान आर नॉट पीपल हु फॉट द सोवियत. उनके बाद ये एमर्ज हुआ इन लेट 1990s. तो एनीवे, तो जो पावर वैक्यूम और जो क्राइसिस चल रही थी अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन के विड्रॉल होने के बाद, उसको स्टेबलाइज़ किया. इनफैक्ट तालिबान ने 2 बार अफ़गानिस्तान को स्टेबलाइज़ किया. एक जब वो 1990s में आकर कब्ज़ा कर लिए, विद इन 6 months दे कॉन्कर्ड ऑल ऑफ अफ़गानिस्तान. ये और बात है कि उनका वर्जन ऑफ इस्लाम इस सबसे दखियानूसी, बहुत ही अजीब, नैरो माइंडेड, स्ट्रेंज इस्लाम है. लाइक आई वुड नेवर वांट टू लिव इवन वन डे, एक दिन भी मैं उसके अंडर रहना नहीं चाहूँगा. जिस तरह से, ख़ास तौर से जिस तरह से वो ख़वातीन को डील करते हैं, तो दिस इज़ रिडिकुलस एब्सोल्युटली. एनीवे, तो उसके बाद जब अमेरिका में अगर आप जाके टेररिज्म के वाक़यात देखें अफ़गानिस्तान में, मैं बताऊंगा आपको कि तालिबान के आने के बाद से कम हो गए, क्योंकि वो लोग जो करते थे तालिबान, दैट वाज कंसिडर्ड टेररिज्म बिफोर 2021. लेकिन पाकिस्तान की मदद से वो बरकरार रहे, और दे वर एबल टू फाइट अमेरिका कंटिन्यूसली. और फिर जब वो वहाँ पर आए, तो इन दोनों मुल्कों में एक तरह से इख्तलाफ पैदा हो गया. नाउ दे बिकम ईच अदर्स मॉर्टल एनिमीज़. और 2021 के बाद से पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान बेस्ड टेररिस्ट ग्रुप जैसा कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान है और उनके एफिलिएट्स
कभी कभी आईसिस भी आर अटैकिंग टारगेट्स इन पाकिस्तान. इसमें इमरान खान का भी कसूर है क्योंकि उन्होंने टीटीपी के कई बंदे, हज़ारों से बंदे बंद थे जेलों में, उनको रिहा कर दिया था इन द होप कि दे विल फाइट द वेस्टर्नर्स एंड बी फ्रेंडली विथ पाकिस्तान. लेकिन अब मुझे लगता है कि इनको लड़ना ही है, तालिबान हो या टीटीपी हो, दे जस्ट वांट टू फाइट. अगर अमेरिका नहीं मिलता है उनको तो जो मिल रहा उससे लड़ना चाहते हैं वो. सो दे हैव क्रिएटेड ए टोटल क्राइसिस जिससे किसी का कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है. ना पाकिस्तान इज़ गोइंग टू गेट इट, ना अफ़गानिस्तान का कुछ भी फ़ायदा. ये दोनों एक दूसरे को लेके डूबने वाले हैं. अगर अफ़गानिस्तान समझता है कि वो पाकिस्तान के ऊपर जंग कर कर दे कैन बिकम समथिंग, नहीं. इफ़ दे थिंक दैट इंडिया विल सेव देम, नो. इंडिया के पास वो फाइनेंशियल कैपेसिटी नहीं है, 1-2 बिलियन से ज़्यादा वो इनको दे नहीं सकते, जिससे इनका काम बनने वाला नहीं है. तकरीबन 40-45 मिलियन की आबादी हो गई अफ़गानिस्तान की. तो सो दे आर नॉट गोइंग टू बेनिफिट फ्रॉम दैट. और इस तरह से वायलेंस अगर चलता रहा तो फिर चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट्स, रशियन इन्वेस्टमेंट्स, वेस्टर्न रिकग्निशन, इंटरनेशनल रिकग्निशन, ये सब कुछ नहीं आने वाले सिवाय रशिया के. अभी तक कोई मुल्क इनको रिकग्नाइज़ नहीं किया है अभी तक. इट प्रिवेंट्स देम फ्रॉम डूइंग लॉट्स ऑफ थिंग्स. तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि क्या हालात हुए. तो इनकी ये जो जंग लड़ रही, और जहाँ तक कि पाकिस्तान का सवाल है, पाकिस्तान कैन नॉट सॉल्व दिस प्रॉब्लम मिलिटरीली. देखिए, अमेरिका अगर 20 साल में तालिबान को हरा नहीं सका तो क्या पाकिस्तान हरा देगा? दिस इज द सिंपल क्वेश्चन दैट दे वांट टू आस्क, डू दे वांट टू फाइट द तालिबान? सो अब हाउ डू दे आइसोलेट टीटीपी फ्रॉम पाकिस्तान, फ्रॉम तालिबान? ये उनका काम है ना. दे हैव टू डू अ सर्जिकल प्रोसेस के जाके बॉडी में से कैंसर जो है उसको निकालें. और ये इनके ही बंदे हैं. और अफ़गानिस्तान तो प्राइवेटली ये भी एक्नॉलेज करता है, हाँ टीटीपी को हमारे बंदे भी हेल्प करते हैं. इट इज़ पॉसिबल कि तालिबान का कोई डायरेक्ट सपोर्ट नहीं है टीटीपी को, यानी उनको हथियार नहीं दे रहा है, उनको पैसे नहीं दे रहा है. लेकिन देयर आर सम अफगान्स हु जॉइन टीटीपी बिकॉज आइडियोलॉजी वो शेयर करते हैं. और एंड देन टीटीपी मैनेजेस एवरीथिंग बाय इटसेल्फ. तो अब ये जो जंग चल रही है मैं उसके बारे में थोड़ी डिटेल्स आपको दूंगा. बट लेट मी गिव यू अ बिट इकोनॉमिक बैकग्राउंड. मैक्रो इकोनॉमिक बैकग्राउंड ज़रूरी है, वरना समझने का क्या फ़ायदा. हाँ, तो मैं पहले आपको ये बताऊंगा कि अभी जो लेटेस्ट इशू हुआ है वो अफ़गानिस्तान के ये 3 प्रोविंसेस में पाकिस्तान ने हमला किया. और वहाँ पे बाद लोग 36 कह रहे हैं, बाद लोग 32 कह रहे हैं, बाद लोग 40 कह रहे हैं लोग मारे गए. ये 3 प्रोविंसेस है जहाँ पे पाकिस्तान ने हमला किया. और अफ़गान कह रहे हैं कि वो सारे के सारे सिविलियंस थे. पाकिस्तानीज़ कह रहे हैं कि 32 से ज़्यादा वो टीटीपी के टेररिस्ट थे. और जो अभी कराची में जो पाकिस्तान के 3 सिक्योरिटी पर्सनल्स को मारे हैं उनसे कनेक्टेड हैं ये. और सिर्फ पाकिस्तान के मुताबिक सिर्फ 4 सिविलियन शायद मारे गए हैं. और आप उनका टारगेट की ये तस्वीर तो देख ली होंगी, कितना मशहूर है. इस एंगल से अगर ले तो ऐसा लगता है कि इट इज़ टोटली आइसोलेटेड, ऐसा जैसा कि वहाँ पे कोई नहीं है. तो लोग कहते हैं कि यहाँ पे सिविलियंस क्या कर रहे थे. लेकिन अगर आप इसके पीछे से ले तो आपको दूसरे घर, दूसरी बस्तियाँ नज़र आएंगी. सो दिस इज़ एक्चुअली नॉट एन आइसोलेटेड प्लेस. सो अगर इन्होंने प्रिसिशन इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए हैं तो सो आई डोंट वांट टू गो इनटू द टेक्निकलिटीज और डिटेल, क्योंकि मैं खुद वहाँ पर नहीं हूँ. सो आई कैन नॉट वाउच फॉर द फैक्ट्स. मुझे जो मीडिया में है उसी से चलना. लेकिन जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि थोड़ी मुल्कों की, ये दोनों मुल्कों की हकीकत, इनकी औकात नहीं है कि ये जंगें लड़ें. ऑनेस्टली ये दोनों मुल्क की औकात नहीं है कि ये जंगें लड़ें. तो मैं आपको बताता हूँ डेटा. ये अफ़गानिस्तान है. तो अफ़गानिस्तान के मैंने 3 साल का डेटा लिया है. 2001 अमेरिका के हमला करने से पहले, सॉरी ये क्या कर दिया मैंने, हाँ, तो और फिर 2021 जब अमेरिका अफ़गानिस्तान छोड़ के निकला. और 2026 का भी पूरी तरह से डेटा हमको मिला नहीं. तो पहले तो ये देखिए, आबादी का हिसाब देखिए आप. 2001 में अफ़गानिस्तान की आबादी 20 मिलियन थी, यानी 2 करोड़. अब उसकी आबादी 46 करोड़ तक हो गई है.
لٹرلی جو 20 سال کی جو جنگ امریکہ نے لڑا وہاں سے 20.3 سے 40 ڈبل ہو گئی آبادی کمپیئر ٹو یوکرین. پچھلے 4 سال میں جو یوکرین میں جنگ ہوئی یوکرین کی آبادی ہیز ریڈیوسڈ بائی مور دین 25%. یہ ہاں سب مارے نہیں گئے, ریفیوجیز ہو کے چھوڑ کے ملک بھاگ گئے, لیکن افغانستان سے بھی تو لاکھوں کی تعداد میں ریفیوجیز پاکستان گئے, ایران گئے, سعودی عرب گئے, کئی جگہوں پہ, یہاں امریکہ میں بھی ہے. تو اس کے باوجود اتنی لمبی جنگ کے باوجود افغانستان کا پاپولیشن ڈبل ہو. وہ ہر سال ایسا لگ رہا ہے کہ 1 ملین لوگ ایڈ کر رہے ہیں اپنی آبادی کو. تو ہاں آئندہ 5 سال میں وہ 50 ملین کا ملک بن جائے گا. دیٹس ون تھنگ. لیکن اس کی اکانومی کا حال دیکھیے آپ. 2001 میں اس کی جی ڈی پی پر کیپٹا 139 تھی, اب جی ڈی پی پر کیپٹا is $450. اب یہ پی یہ وہ کر لیں آپ کتنا بھی, بٹ $450 پر ایئر پر پرسن. اٹ از انبلیویبل کہ کتنا یہ $40 کماتے ہیں یہ پر مہینہ. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ آج کے زمانے میں آپ کیسا رہیں گے. اگر آپ کو آئی فون خریدنا ہے تو 2.5 سال سیونگ کرنا پڑے گا آپ کو. آپ کی پوری انکم 2.5 سال سیو کرے تو ایک آئی فون آپ خرید سکتے ہیں. سو دس از دا ایوریج. اتنی غربت ہے یہ بتانا چاہ رہا ہوں. اور جو ان کی ٹوٹل اکانومی ہے وہ صرف 20 بلین ہے. پوری کی پوری اکانومی افغانستان کی, یعنی 50 ملین کی آبادی, اس پہ 20 بلین کی ان کی ٹوٹل جی ڈی پی ہے. شہر کے حساب سے اگر ناگپور شہر کو لے لے, وشاکھاپٹنم شہر لے لے, پاکستان میں فیصل آباد جو ہے وہ شہر, یہ شہروں کی اتنی بڑی اکانومی ہے افغانستان کی. بس سوچیے آپ, ناگپور کی اتنی ہے بس افغانستان پورا کا پورا. ناگپور کی شاید آبادی 1 یا 2 ملین ہوگی, یہ 45 ملین ہے. تو یہ ہے افغانستان کی حالت. اس سے بدتر تو شاید 1 یا 2 ملک ہوں گے, یمن, وہ بھی جہاں پہ سول وار چل رہی ہے زمانے سے, ساؤتھ سوڈان یا اور 1-2-3. باقی ساری دنیا میں اس سے 10 گنا زیادہ بہتر, 15 گنا. دا ہول ورلڈ از مچ بیٹر آف. تو یہ ان کی حالت ہے. وہ کہتے ہیں نا یہ منہ اور مسور کی دال, اس پہ یہ جنگیں لڑ رہے ہیں. فار واٹ؟ مطلب ایک عجیب ہے. کہتے ہیں کہ مطلب اسلامی حکومت لے کر آئیں گے. اسلامک حکومت از ناٹ کہ آپ کسی اسلامک ملکوں سے جنگیں لڑیں, عورتوں پہ ظلم کریں, بھوکے رکھے لوگوں کی. دا پرپز آف اسلامک حکومت از حیات طیبہ, یعنی لوگوں کو ویلفیئر دیں اور اچھی لائف لیں. کیا یہ اچھی لائف ہے؟ دس از ناٹ اے گڈ لائف. آئی مین ہو ول وانٹ ٹو لیو ان افغانستان. میں کبھی کبھی ملتا ہوں مسلمانوں سے یہاں انڈیا کے وغیرہ, باتیں بڑی بڑی کرتے رہے, کیا زبردست ہے بھائی, مجاہد ہیں, شریعت پہ چلتے ہیں. میں بولا اپنی بیٹی بیوی اماں کو لے کے جا کے رہو وہاں پر, اتنا اگر شوق ہے تو. obviously not, nobody wants to go there. who will want? وہ خود بھی اگر چانس ملا تو ان کو ویزے مل گئے تو وہ خود چھوڑ کے نکل جائیں گے. اور یہ جو لیڈرز ہیں طالبان, انہوں نے اپنی بچیوں کو دبئی میں وغیرہ جو پیسے والے ہیں لیڈرشپ میں, وہ ان کو اچھے اچھے اسکولز میں پڑھا رہے ہیں, لیکن ملک کی عورتوں کو تو تباہ کر دیا انہوں نے, ایک جنریشن تباہ کر دیا. تو سوچو آپ, جاہل عورتوں کے بچے کیسے نکلیں گے جن کی ماں کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا. ورلڈ بینک کا ڈیٹا کہتا ہے کہ کسی بھی سوسائٹی میں اگر عورت کو 4 سال کی ایجوکیشن مل جائے, 4 years آف ایجوکیشن, تو اس سوسائٹی کی لائف ایکسپیکٹنسی 10 سال سے عمر بڑھ جاتی ہے. سمپل چیزیں سوچیے آپ کے شہر میں, آپ کے گاؤں میں آ جاتی ہے بس UN کی ویکسینیشن دینے, اس کا پوسٹر لکھا ہوا ہے کہ اگلے سنڈے کو آ رہی ہے, آپ کو پڑھنا نہیں آتا, آپ کے بچوں کو ویکسینیشن نہیں ہوگا. سو دیر آر لاٹس آف ڈس ایڈوانٹیجز فار ویمن ناٹ بینگ ایجوکیٹڈ. ٹھیک ہے, اٹ از انبلیویبل. ہمارے پاس بچپن میں جب میرے بچے چھوٹے تھے تو وی ہیڈ اے انٹرسٹنگ کرائسس. ہماری جو میرا بڑا بیٹا تھا اور چھوٹی بیٹی تھی, وہ ہو گئی تھی 2.5 سال کی, 3 سال کے قریب آنے لگ گئی تھی, اور وہ پڑھ نہیں سکتی تھی.
शी वॉज 3 years old एंड शी कुड नॉट रीड. तो वो उस स्कूल में जाती थी जहाँ मेरी बेगम वॉज फर्स्ट वाइस प्रिंसिपल. तो उन्होंने क्या क्या वाइस प्रिंसिपल का जॉब छोड़ के टीचर बन गई ऑर्डिनरी उसी मेरी बेटी की क्लास की, बिकॉज शी वॉज सो वरीड अबाउट टीचिंग. उसके बावजूद जब वो नहीं पढ़ने लगी तो वो जॉब छोड़ के घर में बैठी. फिर उसके बाद जो पढ़ी माशाल्लाह शी वेंट टू येल. So, but what I'm trying to say is that you need educated mothers. Fundamentally important. Especially अगर fathers are working अगर traditional format है society का. That is very important. और तो society का जो असर होने वाला है 10-15 साल के बाद, अभी जाहिल लगते हैं आपको तालिबान, इससे जाहिल निकलेगी द नेक्स्ट जनरेशन. लिख लें मेरी बात. और ये जो दूसरे कंट्रीज इनको सपोर्ट कर रहे हैं, दे आर ऑल गोइंग टू सफ़र बिकॉज ऑफ द इग्नोरेंस ऑफ द नेक्स्ट जनरेशन ऑफ तालिबान. इनके पास पैसे ही नहीं है, कुछ नहीं है, ना स्कूल बना सकते हैं, ना यूनिवर्सिटीज़ बना सकते हैं. ये क्या है? $20 बिलियन लेके क्या करेंगे 50 मिलियन लोगों के लिए? तो ये इनकी है. अब आप ये देखिए उनका ट्रेड डेटा देखिए आप. तो 2021 में जब इनके कब्जे में आया था, इट वॉज अबाउट $6 बिलियन का ट्रेड था. और उसके बाद वो बढ़ के अब कुछ 13 बिलियन हो गया. लेकिन इसमें 12.5 बिलियन इम्पोर्ट्स हैं, कुछ भी नहीं है. 1.8 बिलियन, 50 मिलियन लोग मिलकर 1.8 बिलियन का एक्सपोर्ट्स है. और इसमें से ज़्यादातर खजूर, चुवारे, ये वो है, ड्राइड फूड्स एंड सम एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स. और वो भी ज़्यादातर पाकिस्तान और ईरान को जाते हैं चीज़ें. और पाकिस्तान के साथ जब से ताल्लुकात ख़राब हुआ है, इनके एक्सपोर्ट्स कम हो गए टू पाकिस्तान. दिस कंट्री नीड्स टू फोकस ऑन इट्स इकोनॉमी. अपने आप को रिकग्नाइज करें. डेवलपमेंट आइंदा 100 साल बस उसी पे फोकस करिए. आइडियोलॉजी को टॉयलेट में डाल के फ्लश कर दें, वरना कोई मुस्तकबिल नहीं है. ये एक दूसरे को मारते रहेंगे या दूसरों को तंग करते हैं. इधर जंग, पाकिस्तान से जंग, फिर उधर ईरान से जंग, फिर ऊपर नॉर्थ शुरू कर देंगे ये उज़्बेकिस्तान, फिर आकर रशिया जूते मारेगा, फिर चाइना जूते मारेगा. इस तरह चलते रहेगा. दिस इज़ रिडिकुलस. और इनके जो पड़ोसी है पाकिस्तान, ये पाकिस्तान की स्टेटस है. पिछले 4 साल में देखिए आप, 2021 में पाकिस्तान का GDP वॉज $348 बिलियन. उसके बाद 374 हुआ, फिर उसके बाद गिर गया. 22 से 23 में इट वेंट नेगेटिव, जैसे कि कोविड दोबारा आ गया था पाकिस्तान में. फिर 336 से फिर वो 370, यानी देखिए आप, दे लॉस्ट 2 years. यहाँ 2022 और 2024 में जहाँ थे वहीं हैं. और इनका GDP पर कैपिटा देखिए 23 में गिर गया था. दिस मस्ट हैव बीन रियली टेरेबल ईयर. फिर इसको और धीरे धीरे अब वो थोड़ा सा रिकवरी हुआ है 2025 में. लेकिन अगर आप ये पिछले 5 साल का, मैं 2021 से इसलिए पिक किया हूँ डेटा कि 2021 में अफ़गानिस्तान आज़ाद हो गया था. तो अफ़गानिस्तान जब से बना है, पाकिस्तान की इकॉनमी हैज़ बीन स्टैगनेंट, रुकी हुई है, ना आगे बढ़ रही है. थोड़ा बहुत 2023 में पीछे आ गई थी, अब थोड़ा रिकवरी हो रही है. दिस कंट्री इज़ नॉट गोइंग एनीवेयर इकोनॉमिकली स्पीकिंग. ऐसी सूरत में ये वेस्टर्न फ्रंट पे अफ़गानिस्तान से लड़ेंगे और ईस्टर्न फ्रंट पे इंडिया से लड़ेंगे. अगर 2 हफ्ते जंग चल गई ऑन ईदर साइड तो पूरा का पूरा मुल्क डूब जाएगा फाइनेंशियली. और जो पैसे वाले हैं वो है सो भी पैसे लेके भाग जाएंगे. इनकी एलीट की तो एक ख़ास चीज़ है, ये अपना मुल्क सबसे पहले लूटते हैं. डेवलपमेंट छोड़ दें. द करप्शन इन पाकिस्तान इज़ एनॉर्मस. नाइजीरिया, इंडोनेशिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, वेरी करप्ट कंट्री. विथ इंडिया ऑल्सो नीचे के टॉप 10 में आते हैं ये करप्ट कंट्रीज़ में. तो ये है इनकी इकोनॉमिक रियलिटी. और एक चीज़ बताना चाहता अफगान, तो ये दे डू नॉट हैव द इकोनॉमिक सिचुएशन टू फाइट वॉर्स. और ये जो मुसलसल दूसरी चीज़ ये है कि पाकिस्तान के को समझ में आए या नया है, वो अफ़गानिस्तान को, तालिबान को हरा नहीं सकते. अमेरिका ने $2 ट्रिलियन खर्च किया, $2 ट्रिलियन खर्च किए, 20 साल में नहीं हरा सके तालिबान. क्या आप क्या मारोगे आप 50 मिलियन लोगों को? नहीं. उनके पास दे हैव नथिंग टू लूज.
दे हैव नथिंग टू लूज. मेजॉरिटी पॉपुलेशन के पास कुछ भी नहीं है. चलो जाके लड़ते हैं, टाइम पास हो जाएगा. They'll keep fighting, they'll keep coming. It is disaster. तो ये देखिए आप, पाकिस्तान की मैंने आपको इकोनॉमी की हालत सुना दी है. पाकिस्तान के ऊपर जो टेररिज्म की शिकायत, पाकिस्तान ने टेररिज्म का इस्तेमाल किया है अपनी फॉरेन पॉलिसी के तौर पर, एज एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ इट्स फॉरेन पॉलिसी. इंडिया के ख़िलाफ़ काफ़ी उकसाए उन्होंने एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स को, इन जैसा कि लश्कर तैयबा वगैरह है. उसकी हिस्ट्री तो इंडियंस तो बहुत ही मुझसे बेहतर जानते हैं. एनीवे, तो ये पाकिस्तान के टारगेट्स हैं. तो ये जो, अगर आप पहला फिगर देखें तो एक सिक्योरिटीज़ का है और एक जो नंबर है वो क्या कहते हैं, एक सिक्योरिटीज़ वाला है और एक सिविलियंस जो मारे गए. तो ये डेटा मैं कहाँ से ले रहा हूँ ये आपको बता दूंगा. कहीं आप समझेंगे कि मैं खुद अपने आप से कुक कर, आई एम नॉट कुकिंग अप दिस डेटा. दिस डेटा इज़ एक्चुअली कलेक्टेड बाय साउथ एशियन टेररिज्म पोर्टल नाम की वेबसाइट है. मैं अभी थोड़ी देर में आपको दिखाता हूँ, आप भी जाके देख ले सकते हैं. सबका पूरे साउथ एशिया में जो टेररिज्म हो रहा है उसका. तो जो पहला कॉलम है वो सिविलियंस है. 2021 में 215 सिविलियंस और 226 सिक्योरिटी फोर्सेस मारे गए वगैरह वगैरह. आप देख सकते हैं 2025 में बढ़ रहा है 655 सिविलियंस और सिक्योरिटी फोर्सेस 1229. अभी इस साल अभी आधा साल अभी इनफैक्ट आज ख़त्म हो गया आधा साल, कल से सेकेंड हाफ. पहले हाफ में देखिए 423 सिविलियंस मारे गए, 640. व्हाट इज़ इंटरेस्टिंग इज़ कि अगर आप ये देखें सिक्योरिटी फोर्सेस ज़्यादा हैं फैटेलिटीज़ और सिविलियंस कम हैं, विच मीन्स कि ये टीटीपी वगैरह दे आर टारगेटिंग पुलिस मिलिट्री फ़ौज ज़्यादा और किलिंग सिविलियंस लेस. तो ये जो पहला कॉलम है आप उसको टेररिज्म कह सकते हैं, लेकिन जो सेकंड कॉलम है उसको आप टेररिज्म का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते. यू विल हैव टू से कि दिस इज़ इंसर्जेंसी गोरिल्ला वॉरफेयर जो भी कह रहे हैं. तो ये हाल हुआ है पाकिस्तान का. मैं अफ़गानिस्तान का भी डेटा आई विल शो यू. मैं डायरेक्ट वेबसाइट से बताऊंगा बिकॉज फॉर सम रीज़न मैं उसका ये इन्फोग्राफिक बनाना भूल गया. तो मैं आपको आई विल टेक यू स्ट्रेट टू द वेबसाइट इटसेल्फ. तो ये है वेबसाइट, आप जाके देख सकते हैं SATAP.org, साउथ एशिया टेररिज्म पोर्टल. तो ये जो पूरे साउथ एशियन कंट्रीज़ है इन सब की आपको टेररिज्म देता है. तो ये जो शीट है डेटा शीट ये पाकिस्तान का है. तो आप देख सकते हैं पाकिस्तान में टेररिज्म जो हो रहा है, यानी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो टेररिज्म हो रहा है 2000 से लेके अभी तक का डेटा है. ये कॉलम में सारे के सारे कितने इंसिडेंट्स हुए, वाक़यात कितने हुए, एपिसोड्स, ये कितने सिविलियंस मारे गए, ये कितने सिक्योरिटी फोर्सेस मारे गए, ये कितने टेररिस्ट इंसर्जेंट्स मारे गए और ये जिनको आइडेंटिफाई नहीं कर सके. तो ये है पाकिस्तान का. तो अगर आप देख लें पाकिस्तान का 2026 का रिकॉर्ड, तो उनके पाकिस्तान में 571 इंसिडेंट्स हुए हैं टेररिज्म के. यानी देखिए आप 6 महीने में 507, यानी हर महीना तकरीबन 100, यानी रोज़ 3 टेररिस्ट अटैक्स हो रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर. और जो मारे गए हैं सिविलियंस, जैसा मैंने कहा कुछ 450 के करीब 423 और 640 सिक्योरिटी पर्सनल मारे गए. इसकी जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तान ने 1066 इंसर्जेंट्स को मारा है और 0 लोग ऐसे मारे गए जिनको आइडेंटिफाई नहीं किया गया. लेकिन जो टोटल है 2100 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं. दिस इज़ द साउथ एशियन टेररिज्म पोर्टल. अब मैं आपको अफ़गानिस्तान का बताता हूँ कि अफ़गानिस्तान के साथ क्या हो रहा है. सो इफ़ यू लुक एट अफ़गानिस्तान 2021 से देखिए आप, 2021 में देखिए 1000 से ज़्यादा एपिसोड्स हुए हैं टेररिज्म के अटैक के. तो वहाँ पे भी दिन में 3-4 अटैक्स हो रहे थे पर डे. ये फिर अमेरिका यहाँ से विड्रॉ हुआ. अमेरिका के जाने के बाद से टेररिज्म बिल्कुल ख़त्म हो गया. द सेम लाइक इराक़, जैसा अमेरिका विड्रॉ हुआ टेररिज्म ख़त्म. ओके, जाके अब सिर्फ 116 इंसिडेंट्स हुए हैं, विच इज़ क्वाइट अ बेड. 116 इंडिया में 2 हुए हैं तो इतना बवाल मचा हुआ है. तो ये यहाँ 116 इंसिडेंट्स हुए हैं टेररिज्म के. सिविलियंस 108 मारे गए हैं अफ़गानिस्तान में. सिक्योरिटी फोर्सेस एक भी नहीं मारे गए.
اور انہوں نے 20 ٹیررسٹ کو مارے اور 97 سویلینس کو یا جن کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے. تو یہ جو خوش ہو رہے ہیں امریکنز ویسٹرنرز کے بھئی آئیسس خراسان اور یہ جو 20 چیز جو نظر آ رہے ہیں یہ آئیسس کے اور طالبان کو جو طالبان جو آئیسس کے اور القاعدہ سے کنیکٹڈ لوگوں کو مار رہے ہیں. اب جو پاکستان اور افغانستان کی جو جنگیں وغیرہ چلی ہیں اس میں جو کوششیں کی گئی ہیں دیر آر مینی ایفرٹس. پہلے تو آپ کو یاد ہے وانگی نے ٹرائی لیٹرل کروایا اسحاق ڈار کو اور عامر اللہ خان متقی سے پہلے وہ وہاں چائنا میں بلایا ان کو, پھر خود وہ آئے اسلام آباد بھی آئے, پھر اسحاق ڈار کے ساتھ وہ کابل بھی گئے. تو چائنا ٹرائیڈ از بیسٹ. آئی ڈونٹ نو ویدر چائنا از ٹرائنگ ٹو ڈو مور یا نہیں, پتہ نہیں, بٹ چائنا نے ٹرائی لیٹرل ڈائلاگ کی کوشش کی. رشیا نے بھی 1-2 کانفرنسز کرائی رشیا میں آن دا طالبان. قطر نے بھی کوشش کی ٹو میڈیٹ. وہ استنبول میں ابھی ایک 1.5 کہہ سکتے ہیں آپ ٹریک یا 2.0 ٹریک ڈپلومیسی ہوئی ہے. نیگوسیشن بھی اسلام آباد میں بھی کافی سیریس طالبان پاکستان کی میٹنگیں ہوئی ہیں, بٹ دے آر ناٹ ایبل ٹو کم. تو جو ٹریک 2 کی جو بات چیت ہوئی ہے ان سے بیسکلی واٹ دے وانٹ از سمپل کہ طالبان پرائیویٹلی مانتے ہیں کہ ٹی ٹی پی والے کر رہے ہیں پاکستان میں جا کے وہ وائلنس, لیکن وہ ٹی ٹی پی کے خلاف وہ نہیں جانا چاہتے کیونکہ پھر ٹی ٹی پی ان کے اوپر پلٹ جائے گی. ٹی ٹی پی از بیسڈ ان افغانستان. ٹی ٹی پی کے بیسس افغانستان میں سارے کے سارے بندے, تو ان کے لیے افغانستان میں ٹیررزم کرنا از مچ مور ایزیئر دین ڈوئنگ ٹیررزم ان پاکستان. پاکستان میں بارڈر کراس کرو, اندر جاؤ وغیرہ وغیرہ. اٹس اے ٹف ٹاسک. پھنس جاتے ہیں بارڈر میں, پکڑے جا سکتے ہیں, دیر از اے لاٹ آف ڈینجر. لیکن اگر وہ افغانستان میں شروع ہو جاتے ہیں اگینسٹ افغانستان, سو آئی تھنک دا طالبان آر لیٹنگ دیم. وہ میسیجز تو وہ بول رہے ہیں کہ ہم ان کو ہتھیار نہیں دے رہے ہیں, ہم ان کو پیسے نہیں دے رہے ہیں, ہم کو سپورٹ نہیں دے رہے, لیکن ان کو وہ سیف ہیونز ضرور دیے ہوئے ہیں. سو دو ٹی ٹی پی از سروائیونگ دیئر اینڈ کنٹینیوئنگ. تو جو ڈائلاگ ہو رہے ہیں پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں جو نیگوسیشنز چل رہے ہیں اس کا ایک ہی مدعا یہ ہے کہ دے شوڈ ڈس آرم ٹی ٹی پی اور اس کے جو ایک عجیب نام کے ایفیلیٹس نئے نئے پیدا ہو رہے ہیں. تو دیٹ از دا کی کہ ان کے ہتھیار وہ طالبان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, بیکاز دا مومنٹ دے ٹرائی ٹو ڈسارم ٹی ٹی پی وہ پلٹ جائیں گے ان کے خلاف. تو دین القاعدہ, ٹی ٹی پی, آئیسس کے یہ تینوں مل کے طالبان سے لڑیں گے. دین اندر سول وار ان افغانستان. تو دا طالبان آر ٹرائنگ ٹو اوائڈ دا سول وار. ان کے پاس وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر سول وار ہونا ہے تو بہتر ہے پاکستان میں ہو بنسبت ہے افغانستان میں ہو. اینڈ دین دیر از آلسو دس پرسیپشن کہ انڈیا بھی ان کو ذرا سپورٹ دے رہا ہے. دس پروبلی انکریجنگ دیم ٹو کریٹ, بیکاز مطلب اگر پاکستان اپنے ویسٹرن فرنٹ پہ بزی رہا تو ایسٹرن فرنٹ پہ سیز فائر تو چلتے رہے گا, سائلنس. دیٹ از دا ہوپ. بٹ انڈیا کے لیے اٹس ویری رسکی. دے ہیو ٹو بی ویری کیئرفل, کیونکہ اگر کوئی ایسا ڈائریکٹ کنیکشنز وغیرہ اسٹیبلش ہو جاتے ہیں اسپیشلی ان دا ویسٹرن میڈیا وغیرہ, دین فار انڈیا کے لیے اٹ ول بی اے میجر ڈپلومیٹک ڈیزاسٹر اگر ان کا بھی نام پاکستان کے نام کی طرح انسرجنٹس اور ٹیررسٹ کے ساتھ. انڈیا کی جو پبلک تو بہت کھل کے بڑے باتیں کرتی ہے آج کل کہ ہم بلوچستان کو ہیلپ کر رہے ہیں, ہم ان کو ہیلپ کر رہے ہیں, ٹی ٹی پی کو ہیلپ کر رہے ہیں وغیرہ, بٹ the government is obviously denying all of it. اگر کوئی ثبوت ابھی تک the international community does not believe that کہ پاکستان یورپینز تھوڑا بہت شک کرتے ہیں, اس لیے وہ بولتے بھی ہیں ان پاکستان کے فیور میں تھوڑا بہت. Americans have been very quiet about it, but they have condemned پاکستانی ٹیررسٹ گروپس, ان کو لکھے ہیں جیسے کہ لشکر طیبہ وغیرہ کو انہوں نے لسٹ بھی کر دیا ہے ایز فورن ٹیررسٹ آرگنائزیشنز. سو جہاں تک امریکہ کا سوال ہے, بوتھ افغانستان اینڈ پاکستان میں گروپس ہیں which have been listed as terrorism. India is not connected at all. اس لیے انڈیا ڈیموکریسی ہے, اس کی کافی رسپیکٹیبلٹی ہے ان دا انٹرنیشنل ارینا. دے شوڈ ناٹ رسک اٹ بائی گیٹنگ انوالو ان دس. اس سے فائدہ بھی کچھ نہیں ہونے والا ہے. اور افغانستان تو خیر میں کیا بولوں, مجھے تو بہت ہی بیوقوف لگتے ہیں وہ لوگ. انڈیا ڈزنٹ کیئر اباؤٹ دیم. دیکھیے اگر آپ کسی بھی انڈین سے پوچھیں آج کل تو ان کی ایک ہی سنسکار, ایک ہی ویلیو, دے ہیٹ مسلمس, دے ہیٹ اسلام. اور سب سے زیادہ دے ہیٹ سو کالڈ جو اپنے آپ کو ایجوکیٹڈ بتانا چاہتے ہیں. آئی ہیٹ ریڈیکل اسلام. ریڈیکل اسلام طالبان ہے.
دیر از نو ادر ریڈیکل اسلام. جتنا بڑا طالبان ہے دنیا میں کوئی بھی نہیں. تو if Indians hate radical Islam and if they are going to support radical Islam, it's only because وہ استعمال کر رہے ہیں اگینسٹ پاکستان. دے آر ناٹ گوئنگ ٹو ہیلپ یو. ورنہ ہیلپ کرنا ہوتا تو ابھی تک ریکگنائز بھی کر لیتے آپ کو. اسپیشلی رشیا نے جب ریکگنائز کیا تو انڈیا کو ریکگنائز کرنے دیری کیا ہے. دے گیٹ انٹرنیشنل مطلب پروٹیکشن. بٹ انڈیا کے لیے اٹ بیکم اے بگ پرابلم ریکگنائزنگ این آرگنائزیشن جس کو ساری دنیا تھو کہتی ہے فار ہیومن رائٹس ریزنس, ٹیررزم کی وجہ سے وغیرہ. سو دس از لائک اے ٹوٹل میس. اٹ از ایبسلیٹلی ٹوٹل میس. I can't see a pathway out of this mess. ٹھیک ہے, آئی انڈرسٹینڈ کہ پاکستان کے لیے پرابلم بن گیا ہے یہ. دے کانٹ کیپ کوائٹ. آ کے ان کے گھر شہر میں آ گئے تو یہ ہوگا کہ پاکستان پرابلی شوڈ ہیو سم انڈرسٹینڈنگ ود دا طالبان کہ ہم آئیں گے آپ کے ملک میں اور ٹی ٹی پی کو مار کے جائیں گے اور آپ ہم سے کچھ لے لیں. پیسے ویسے دے دیں ان کو ٹو سالو دیٹ انسلٹ, بیکاز دے کانٹ فائٹ اے وار وتھ طالبان, جیسا میں کہہ رہا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے, سو یو ہیو سم چیلنج دیر از نو سلیوشن ٹو دس. اور یہ ٹی ٹی پی کا تو لاجک ہی مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ لائک واٹ از دس آرگنائزیشن. جب بعض لوگ ہم کو خیبر پختونخوا کو آزاد کرنا ہے, یہ پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے اپنی سارے پچھلے 25-30-50 سال میں دے ہیو ویسٹڈ دیئر انٹائر لاسٹ 4-5 ڈیکیڈس. ایک زمانہ تھا جب پاکستان along with ہانگ کانگ, سنگاپور, ساؤتھ کوریا واز کنسیڈرڈ این ایشین ٹائیگر. 1960s میں پاکستان کی گروتھ ریٹ 9% ہوا کرتی تھی. اب نیگیٹو میں تھا 2023 میں. 2021 سے لے کر ابھی تک کچھ زیادہ دیر از نو پروگریس ایٹ آل اکنامکلی, بیکاز یہ بن گئے ہیں ایڈیولوجیکل. ہر گلی میں ملا, ہر گلی میں جہاد, اینڈ آل کوائٹ ہپوکریٹیکل. ٹھیک ہے, دیکھیے اگر آپ کے مذہب میں آپ بلیو کریں, میں کرتا ہوں, میں امریکہ میں رہ رہا ہوں 1992 سے. اللہ کے فضل سے میں نے نہ آج تک شراب پی, نماز پڑھتا ہوں, روزے رکھتا ہوں. 1-2 سال بیمار تھا تو چھٹ گئے, جو اب میں قضا کروں تو آئی فاسٹ آل دا ٹائم. کئی بار عمرے کر چکا ہوں, خطبے دیتا ہوں مسجدوں میں جا کے, جب بھی مجھ سے مانگتے ہیں لوگ, پڑھاتا ہوں. I work with Muslim organization. I do what a good Muslim should do. مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے کہ دوسروں کے پیچھے پڑھوں, کہ دوسروں کو تو کیوں نہیں نماز پڑھتا, میں تیرے کو مار ڈالوں گا, تو کیوں نہیں تو یہ ایسا کیوں سوچتا, میں تجھے مار ڈالوں گا, تو ایسا. یہ کون سی جہالت ہے؟ آپ کو جہاد کرنا ہے اپنے آپ پہ کریں. ٹرائی ٹو بیکم اے بیٹر پرسن. ایک حدیث مجھے بہت پسند ہے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہی سیڈ, دس از ویری انٹرسٹنگ. میں پہلے اس کو انگلش میں بولوں گا پھر آپ کو لفظ بتاؤں گا. ہی ایکچولی سیڈ ان عربک کہ اف یو آر دا سیم پرسن 2 days in a row دین یو آر اے لوزر. اگر آپ 2 دن کنٹینیوسلی وہی شخص ہیں دین کنسیڈر یور سیلف من الخاسرون from among those who are losers. So he wanted you to become a better person on a daily basis. وہ ہے جہاد, اپنے آپ پہ جہاد کر رہے ہیں. Try to become a better person. اپنے غصے پہ کنٹرول کریں, اپنے try to become more compassionate, more empathetic, سروس کریں, دوسروں کی خدمت کریں. That is what being a good citizen. اگر آپ کسی محلے میں ہو تو لوگ خوش ہونا چاہیے کہ ارے واہ فلان میرے محلے میں ہے, مومنٹ آف کرائسس میں ہی از دا پرسن ٹو ٹرن ٹو. دیٹ از واٹ ریلیجن شوڈ ڈو, شوڈ میک یو اے بیٹر پرسن. یہ نہیں کہ آپ ان کو مار پھر ان کو مار, یہ دس از ناٹ ریلیجن. پلیٹو نے بہت زبردست بات کہی تھی کہ پالیٹکس از ناٹ اسٹیٹ کرافٹ, پالیٹکس از سول کرافٹ. دیٹ ہر ملک کا مقصد, ریپبلک کا مقصد یہ ہوتا کہ آپ کو اپنی سول کو پرفیکٹ کرنے کی, اس کو عربک میں تزکیہ النفس کہتے ہیں, ٹو پیوریفائی یور سیلف.
ٹو پیوریفائی یور سول. دیٹ از دا پرپز آف دا اسٹیٹ. ایک ایسا ماحول پیدا ہے کہ لوگ ایک دوسرے سے مقابلہ کریں کہ ہم کیسا بہتر ہو سکتے ہیں. یہ عجیب ہے. جنگ پہ مار مار مار. So I'm totally disgusted with both these countries and their inability to live in peace. پاکستان مر جائے گا کشمیر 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 کرتے ہوئے. ان کو کشمیر ملنے والا نہیں ہے. جو ہے سبھی ان کے پاس کشمیر, اس کو بھی وہ دیکھ بھال نہیں کر سکتے. ان کے پاس بلوچستان ہے, اس کے بھی وہاں پہ انسرجنسی شروع ہو گئی ہے. باہر سے کتنا بھی لچکاؤ آپ نہیں ہو سکتا. آئیے آپ ڈیلاویئر میں انسرجنسی پیدا کرنے کی کوشش کریں. ڈیلاویئرز جوتے مار کے آپ کو بھگا دیں گے. بیکاز وی آر ویری ہیپی ٹو بی امیریکنس. وی آر ویری ہیپی ود ڈیلاویئرز. جو ہمارے انٹرنل پرابلمس ہیں, وہاں پر الیکشنز ہیں, وی ول ڈیسائڈ. ٹھیک ہے. آج بہت بڑا لا پاس ہوا ہے ڈیلاویئر میں. وی آر ویری ہیپی. 2 دن پہلے ایک ایسا لا فیل ہو گیا پاس ہونے کا, ٹو پروٹیکٹ LGBTQ. وہ لا پاس نہیں ہو سکا امریکہ میں, ہمارے اسٹیٹ میں. سو وی ول ٹرائی نیکسٹ ایئر. لیکن اگر آپ آ کے ہم کو ہتھیار دے کے بولے جاؤ لڑو امریکہ کے خلاف, آزاد ہو جاؤ, وہ یہ کرو وہ کرو, نہیں ہونے والا. آپ کو جوتے مار کے ہم ہی بھگا دیں گے. امریکہ کی فوج کی وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے. سو اگر بلوچستان میں لوگ باہر سے آ کے بھی ان کو انسائٹ کر رہے ہیں, بٹ دیر مسٹ بی سم ریزن فار ریزنٹمنٹ, جس کی وجہ سے دے آر انسائٹیبل. سمجھے نا آپ. اگر آپ تلنگانہ جائیے, حیدرآباد کے مسلمانوں کو اچکا کے کہیں کہ چلو آپ پاکستان جا کے جوائن کر لو, وہ آپ کے منہ پہ ہنسیں گے کہ پاگل ہو گئے ہو. $5,000 پر کیپٹا انکم ہے تلنگانہ کی. اٹ از دا ریچسٹ اسٹیٹ ان انڈیا. دا کوالٹی آف لائف ان حیدرآباد از فینٹیسٹک. اگر گرمی نہیں ہوتی تو میں موو ہو جاتا. میرے کئی جاننے پہچاننے والے پروفیسرز ہیں جو جنوری کا مہینہ اور پورا سمر انڈیا میں گزارتے ہیں. بیکاز ہم پڑھاتے نہیں ہیں نا. جب کسی سے پوچھتے ہیں آپ امریکہ میں کہ وائی آر یو اے پروفیسر, تو اس کے 3 ریزنس ہوتے ہیں, وچ از جون جولائی اگست. وائی آر یو اے پروفیسر؟ بیکاز آف جون جولائی اگست. ہم 3 مہینے کام ہی نہیں کرتے. میں تو 4 مہینے نہیں کام کرتا. جون جولائی اگست بھی فری ہے, جنوری بھی فری ہے یونیورسٹی آف ڈیلاویئر میں. ہمارا سیمسٹر فیبرری میں شروع ہوتا ہے, مئی میں ختم ہو جاتا ہے. جون جولائی اگست فری, 1 سپٹمبر کو سیمسٹر شروع ہوتا ہے. تو چاہا تو میں 4 مہینے رہ سکتا ہوں, گرمی برداشت نہیں ہوتی مجھے. سو دے آر ناٹ گوئنگ ٹو بی, وہ موٹیویٹ ہی نہیں کر سکتے ان کو. تو اگر انسرجنسیز ہو رہی ہیں, دیٹ مینس دیر از بیڈ گورننس. اسپیشلی اگر آپ ریلیونٹلی دیکھیے, آپ پاکستان میں فی الوقت خیبر پختونخوا میں انسرجنسی ہے, بلوچستان میں ہے. اب آزاد کشمیر جو کہتے ہیں وہ بلتستان وغیرہ, ان کے پاس جو کشمیر ہے وہاں پہ بھی اب انہیپینس. وہاں پہ جا کے 30 کو مار دیا اور ان کو ٹیررسٹ کہہ دیا. دے آر ناٹ ٹیررسٹ, دے آر پروٹیسٹنگ. تو دیٹ از ایبسلیوٹلی اسٹوپڈ بیڈ گورننس. اور طالبان, اٹ از ویری اسٹرینج. طالبان چاہتے کیا ہیں؟ کوئی ان کو پہچانا نہیں. 5 سال ہو گئے. The only reason رشیا نے ان کو ریکگنائز کیا ہے بیکاز دے ڈو ناٹ وانٹ ٹیررزم ان سینٹرل ایشیا کمنگ فرام افغانستان. ٹھیک ہے. اسپیشلی ان تاجکستان علاقوں میں رشیا کے اندر خود ISIS خراسان بہت سارے اٹیکس کر چکا ہے. چائنیز آر آلسو وریڈ اباؤٹ ایسٹ ترکمنستان جو کہتے ہیں شنجانگ میں, اس لیے کہ دے سی دس ایز اے پوٹینشیل سورس آف ٹربل. دے ڈونٹ سی ارے طالبان آ گئے, اب اسٹیبلٹی آ گئی. ٹھیک ہے, آپ ڈیموکریسی نہیں بلیو نہیں کرتے, ایٹ لیسٹ اسٹیبلٹی اور پیس میں تو بلیو کرو. اپنے لوگوں کی بہتر لائف دو. $450 میں رہ رہے ہیں لوگ. اور لیٹ می ٹیل یو سم تھنگ اباؤٹ GDP پر کیپٹا. ہم اس کو ایز اے اسٹینڈرڈ لے لیتے ہیں. جیسا جب میں کہتا ہوں نا کہ امریکہ کی GDP پر کیپٹا 90,000 ہے. اب میرے گھر میں میری ماں اور میری بیوی رہتی, 3 لوگ ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہماری انکم 2,70,000 ہے. نو, اٹ از ناٹ. ایلان مسک کی $1 ٹریلین ہے, اس لیے ہمارا ایوریج اوپر چلا گیا.
تو جو جی ڈی پی پر کیپٹا ہوتی ہے اس سے بہت کم ہوتی ہے عام لوگوں کی تنخواہیں لائف. انڈیا کی جو جی ڈی پی پر کیپٹا ہے وہ $2,800 ہے. ڈزنٹ مین کہ ہر بندے کے پاس $2,000 $800 سالانہ آ رہے ہیں. نہیں, جو میڈین انکم ہے انڈیا میں جو ان سارے ملکوں سے بہتر ہے, صرف اور صرف $9,000 میڈین انکم کی بات کر رہا ہوں, وچ از اباؤٹ $100 پر پرسن جو کماتے ہیں. تو افغانستان کے اس حساب سے 450 اگر نیشنل ایوریج ہے جی ڈی پی تو اس سے بھی بہت کم ہوگا. پاکستان کی 1600 ہے تو اس سے بھی کم, یعنی آن این ایوریج میرے خیال سے ایوریج پاکستانی مشکل سے $100 بنا رہے ہیں ماہانہ, اور افغانستان بیچارے وہ $20-25 ماہانہ بنا رہے ہیں. یہ تو لائف ہے, اس پہ آپ ان کو مرو کہہ رہے ہو. جینا مشکل ہے, اس پہ لڑ رہے ہیں, مر رہے ہیں لوگ. اٹس ویری ویری سیڈ اینڈ ڈسپوائنٹنگ. اینی وے, تو یہ میں آپ کے ساتھ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ پاکستان کو لے ڈوبے گا افغانستان. افغانستان کین ڈو نو گڈ, نہ وہ اپنی بہتری کر سکتا ہے نہ دوسروں کی بہتری کر سکتا ہے. اٹ کی ناٹ ڈو گڈ فار اٹ سیلف, اٹ کی ناٹ ڈو گڈ فار ادرس, لیکن ڈبا ضرور سکتا ہے وہ آپ کو. دیٹ از ٹو پاکستان. پاکستان نے جو یہاں پر ایک بہت انٹرسٹنگ کبیر کا دوہا کسی نے, ہتیش نے پڑھا تھا, بوئے پڑے بابول کا آم کہاں سے آئے. اچھا, ہاں, بوئے پیڑ ببول کے تو آم کہاں سے پائے. بالکل کلیئر ہے, اگر آپ ببول کے جھاڑ لگائیں گے تو آم تھوڑی آئیں گے. پاکستان نے جو ٹیررزم کا استعمال کیا, اب اس کے اوپر الٹا ریورس آ گیا ہے. طالبان کو سپورٹ کیا, اب دیکھیں طالبان ان کے اوپر چڑھ گیا. یہ تو اوپر سے سزا آئی جیسی ہے نا. دے ہیو ٹو فگر دس آؤٹ, دے ہیو ٹو سم ہاؤ گیٹ آؤٹ آف دس. ورنہ پورا خطہ, اور انڈیا میں جو لوگ خوش ہو رہے ہیں, لیٹ می ٹیل یو, اگر پاکستان کولاپس ہوتا نا تو یہ سارا پرابلم آپ کو ہو جائے گا. اف پاکستان بیکمس لائک افغانستان, تو جو پاکستان کے ساتھ افغانستان کر رہا ہے وہی یہ ایف پیک ریجن انڈیا کے ساتھ کرے گا. لڑتے رہیے, وہ کچھ بھی نہیں ہوتا. امریکہ نے 20 سال تک مارتے رہے طالبان کو, لاکھوں طالبان مر گئے, اب وہ ڈبل ہو گئے ان کی پاپولیشن. اینی وے, تو تھینک یو فار واچنگ کانورسیشنز. پلیز اس چینل کو اگر ابھی تک لائک نہیں کیا تو لائک کریں ویڈیو کو, چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں, اور اس کو ڈسٹریبیوٹ بھی کریں دوسروں کی طرف. اس طرح کی باتیں جس طرح میں کرتا ہوں دوسرے لوگ نہیں کرتے, یہ میں دعویٰ سے کہہ سکتا ہوں آپ کے. اینی وے, تھینک یو فار واچنگ, ٹیک کیئر, بائے.